اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ہیلو گائز، کیسے ہو؟ آج ہم بنا رہے ہیں دہی والا بھنڈی، جو کہ نہایت ٹیسٹی اور مزیدار ہوتے ہیں اور ہر کوئی اسے شوق سے کھاتے ہیں۔ تو اس کی ریسیپی ہم آپ کو بتا رہے ہیں۔ ہم نے 2 سے 3 ٹیبل اسپون اب اس میں ایڈ کریں گے بھنڈی۔ ہم اس کو تھوڑا سا پکائیں گے تاکہ اس کا کچاپن دور ہو جائے۔ 2 منٹ تک پکائیں گے اس کو۔ دیکھو ہمارا بھنڈی 2 منٹ ہو چکے ہیں اور اس کا کلر بھی چینج ہو چکا ہے۔ اب اس کو نکالیں گے۔ اس میں ایڈ کریں گے 1 چمچ زیرہ۔ اس کا کلر تھوڑا سا چینج ہو جائے۔ زیرے کا کلر چینج ہو چکا ہے، خوشبو اوپر آ چکی ہے۔ اب اس میں ایڈ کریں گے 2 عدد پیاز، ہم نے لیے اسے کاٹا ہے، وہ ایڈ کریں گے۔ ہم اس کو اتنا پکائیں گے اس کا کچاپن دور ہو جائے گا، براؤن نہیں کرنی۔ دیکھ اس کا کچاپن دور ہو چکا ہے، اب ٹی اسپون اس میں جائے گا لہسن۔ اس میں ایڈ کریں گے 3 عدد ہری مرچی۔ اب اس میں ایڈ کروں گی مسالے۔ آدھا چمچ ہم اس میں نمک ڈالیں گے۔ آدھا چمچ زیرہ ڈالیں گے۔ آدھا چمچ لال مرچ پاؤڈر۔ آدھا چمچ اس میں ڈالیں گے گرم مسالہ۔ دیکھو اس کا کلر چینج ہو چکا ہے۔ اب 4 چمچ ہم اس میں دہی ڈالیں گے۔ چمچ ہلائیں گے دہی کا کلر چینج نہ ہو۔ اس میں ایڈ کریں گے بھنڈی۔ آدھا کپ اس میں ایڈ کریں گے پانی۔ اب 2 منٹ کے لیے ڈھکن بند کریں گے۔
सो गाइस हमारा भिंडी दही तैयार हो चुकी है। देखो इतना आसान सी रेसिपी है ये, माशाल्लाह माशाल्लाह। क्या बता जो फ्रे रेडी हो चुकी है।